एक दफ़ा फिर हमारे मोहतरम डॉक्टर मुज़फ़्फ़र जाफ़री साहब के हुक्म पर मैं ये खाकसर आपकी खिदमत में आज की इस रूह परवर बज़्म की निज़ामत के लिए मैं हाज़िर खिदमत हूँ। तो कोशिश करूँगा कोई कोताही ना हो, कोई गलती ना हो। अगर हो जाए तो उसके लिए मैं पेशगी माज़रत चाहता हूँ। तो आज के इस खूबसूरत की शाम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। अल्लाह ताला हम सब पर, इस उर्दू फाउंडेशन पर, डॉक्टर गज़नफ़र पर, इस मजलिस में, इस महफ़िल में शरीक होने वाले सब मोमिन पर अपनी रहमतों का नुज़ूल फरमाए और अपनी बरकतों से इन सब की तौफ़ीक़ात में इज़ाफ़ा करे। आमीन जैसा सुम्मा कि आमीन। जैसा कि आप सबको मालूम है कि आज का ये जश्न इमाम ज़माना इमामुल असर हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की यौम विलादत का है। तो अल्लाहुम्मा सब सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। आज की इस जश्न की जो सदारत है वो हमारे बेहद मोहतरम डॉक्टर ज़फ़र नक़वी साहब कर रहे हैं। हमारी खुशकिस्मती है हमारे आज की ये महफिल में शामिल हैं। और आज की इस बज़्म के जो बानी हैं वो हमारे ब्रदर हसनैन नक़वी साहब हैं। तो उनका भी अल्लाह ताला उनकी तौफ़ीक़ात में इज़ाफ़ा करे और उनकी तमाम कबूल फरमाए। इलाही आमीन। इलाही आमीन। इलाही आमीन। जश्न का बाकायदा आगाज़ करते हैं। मैं तलावत के लिए गुजारिश करूँगा हमारे दोस्त मोहतरम डॉक्टर ज़हीर जाफ़री साहब से आएँ और तलावत कलाम पाक फरमाएँ। डॉक्टर ज़हीर जाफ़री साहब। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद मोहम्मद वअज्जल फरज आले मुहम्मद। मैं सूरह बकरा की आयत 165 से लेकर 167 तक की आयत का तलावत शर्फ हासिल करूंगा, जिसमें परवरदिगार ने ऐसे लोगों को तंबीह की है जो गैर अल्लाह से अल्लाह जैसी मोहब्बत करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व मिनन नासि मन यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि अंदादन युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हब्बन लिल्लाह वलौ यरल्लज़ीना ज़लमू इज़ यरौनल अज़ाब अन कुव्वत इन्नल कुव्वत लिल्लाहि जमीअन व इन्नल्लाह शदीदुल अज़ाब। इज़ तबर्रा अल्लज़ीना मिनल्लज़ीना तबऊ वराउल अज़ाब वतक़त्तअत बहिमुल अस्बाब वक़ालल्लज़ीना लौ अन्ना लना कर्रतुम फनतबर्रा मिन्हुम कमा तबर्राउ मिन्ना कज़ालिका युरीहिमुल्लाहु अमालुहुम हसरतिन अलैहिम वमा हुम बिखारिजीन मिनन नार। तर्जुमा है, और कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अल्लाह के सिवा दूसरों को उसका हम असर यानी बराबर और मद्दे मुकाबिल करार देते हैं और इनसे इसी तरह टूट कर मोहब्बत करते हैं जैसी मोहब्बत अल्लाह के साथ करनी चाहिए। मगर जो ईमानदार लोग हैं वो तो सब से ज्यादा अल्लाह ही से मोहब्बत करते हैं। काश ये जालिम जो कुछ अजाब के देख लेने के बाद समझने वाले हैं, इसको आज ही समझ लेते कि सारी ताकतें सिर्फ अल्लाह ही के लिए हैं और ये भी कि अल्लाह अजाब देने वाले में भी बहुत सख्त है। और जब इनको सजा देगा तो इनके लीडर जिनकी दुनिया में वो पैरवी करते थे अपने पैरोकारों से लाताल्लुकी जाहिर करते होंगे, जबकि खुदा का अजाब इनकी आंखों के सामने बिल्कुल आंखों के सामने होगा और इनके सारे असबाब और वसाइल, तमाम ताल्लुकात, रिश्ते नाते बिल्कुल कट चुके होंगे। और ये लोग जिन्होंने दुनिया में इन लीडरों की पैरवी कहते होंगे, काश हमें भी एक दफा दुनिया में वापसी का मौका मिल जाता तो हम भी इनसे इसी तरह बेजार होकर अलग हो जाते जिस तरह आज ये हमसे बेजार
بیزاری ظاہر کر کے الگ ہو گئے۔ یوں اللہ ان لوگوں کے برے کاموں کو حسرتوں اور پیشمانیوں کو شکل میں دکھائے گا، مگر وہ آگ سے نکلتے ہی نہ پائیں گے۔ صدق اللہ العظیم۔ ماشاء اللہ۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔ جزاک اللہ ڈاکٹر صاحب، ماشاء اللہ بہت خوبصورت تلاوت اور خوبصورت ترجمہ، ماشاء اللہ، اللہ قبول کرے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ روی عن جابر بن عبد اللہ الانصاری عن فاطمہ الزہراء علیہ السلام بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ قال سمعت فاطمة انها قالت دخل علی برسول اللہ فی بعض الایام فقال السلام علیک یا فاطمة فقلت علیک السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له عوذك بالله يا أبتاه من الذوق فقال يا فاطمة ائتني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله صلوات اللهم صل على محمد محمد اللهم صل على محمد وعلى وما كان إلا ساعة وإذا هم بولد الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء فقال السلام عليك يا جدا يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد وما كان إلا ساعة وإذا بولد الحسين قد أقبل فقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك وخطأت الكساء ودنا الحسين نحو الكساء فقال السلام عليك يا جدا يا رسول الله السلام عليك يا من اختاره الله وتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء اللهم صل على محمد وعلى محمد محمد وآل محمد فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب عليه السلام فقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن أمي رسول الله فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وسي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد ثم آتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بزعتي قد أذنت لك
فدخلت تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ برسول الله بطرف الكساء وما بين اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصة محمد لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم. أنا حرب لمن حاربهم وسلم من سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم. إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم واذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدهية ولا قمر منيرا ولا شمس مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. وقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء. فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ماد الرسالات هم فاطمة وأبوها وبالها وبنوها. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أهبط الأرض ليكون معهم سادسا. فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل فقال السلام عليك يا رسول الله. العلي الأعلى يطلق السلام يخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدهية ولا قمر منيرا ولا شمس مضيئة ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله. فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين ولله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال لي أبي إن الله قد أوحى إليكم يقول بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال النبي الثاني يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم الله وفرج الله هما آمين. ولا مهموم الله وكشف الله غما آمين. ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته آمين. فقال لي إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد. جزاک اللہ رفت بھائی، ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے۔ اب اس محفل کی، اس بزم کی، اس اردو فاؤنڈیشن کی جو کہ ہمارے محترم ڈاکٹر غضنفر صاحب نے پودا لگایا ہوا ہے، اس کی خوبصورتی یہ ہے
کہ اس پہ اللہ تعالیٰ کی ایک خاص رحمت ہے، ایسی کرم نوازی ہے کہ اگر کسی وجہ سے کوئی ذاکر، کوئی عالم، کوئی شاعر کسی وجہ سے وہ دستیاب نہیں ہے، اس کے کنیکشن میں پرابلم ہے، تو جیسا کہ آپ نے ابھی دیکھا ہمارے پاس اس محفل میں بہت سارے ذاکر ہیں، بہت سارے تلاوت کرنے والے، بہت سارے مداح خوان شامل ہیں، تو اس سلسلے میں ہمیں کسی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑتا، جو کہ واقعی بڑی ایک کرم نوازی ہے اللہ تعالیٰ کی اس بے شک بے شک تو اللہ تعالیٰ ہم سب کی توفیقات میں اضافہ کرے۔ اب آج کی جشن جو ہے یہ ہمارے دوست، ہمارے بھائی حسنین نقوی صاحب نے اسپانسر کیا ہے، اس کے بانی یہ ہیں، وہ ہمارے نیو جرسی کے بہت پرانے دوست اور اس اردو فاؤنڈیشن کے خاص طور پہ بہت پرانے فاؤنڈر ممبرز میں سے شامل ہیں، اور یہ اتنے پرخلوص جب بھی ملتے ہیں کسی محفل میں، کسی مجلس میں، اتنی محبت اور خلوص سے ملتے ہیں کہ مجھے ان کو دیکھ کے، ان کو مل کے مولا علی کرم اللہ وجہ کا ایک قول یاد آ جاتا ہے کہ جب کوئی تمہیں عزت دے یا جب تمہیں دوسرا کوئی تعظیم کرے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ تمہارے اندر کوئی ہنر ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس بندے کا ذوق بہت اعلیٰ ہے، اس کا مطلب سبحان اللہ، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس بندے کو اللہ تعالیٰ نے اتنا ظرف دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے اتنی دانائی دی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو اتنی عقل دی ہے کہ وہ پہچانے کہ کس بندے میں ہنر ہے اور اچھا کون ہے اور کس نے اچھا کلام پڑھا ہے، جو کہ یہ ہمیشہ مجھے جب بھی کوئی ایسا پرخلوص دوست جو کہ داد دے گا کسی اچھے شعر پہ یا کسی اچھی محفل میں آ کے انکساری سے عزت کرے گا، جو کہ خود بہت قابل احترام ہوتا ہے، وہ جب عزت دے تو پھر میں کہتا ہوں مولا علی من کو یاد کرتا ہوں کہ اس میں ہمارا کوئی ہنر نہیں ہے، ہنر ان لوگوں کا ہے جو کہ ہمیں اس بات کی احساس دلاتے ہیں۔ ماشاءاللہ ہمارے حسنین بھائی کو سلامت رکھے، ماشاءاللہ یہ خود فیملی، ان کی مسز، ان کے فادر ان لا یہاں کے سماجی کاموں میں، فلاحی کاموں میں سب جگہ پہ ہمیشہ پیش رہتے ہیں، تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی توفیقات میں اضافہ کرے، ان کی مرحومین کے لیے، ان کی سارے ایک سورت فاتح پڑھتے ہیں اپنے اپنے مرحومین کے لیے جو کہ آج کی اس مجلس میں شامل ہیں، سورت فاتحہ پڑھ کے ان کو ثواب بخشے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، مالک یوم الدین، اهدنا الصراط المستقيم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ اب میں دعوت دوں گا، اب ہم باقاعدہ شروع کرتے ہیں منقبت خوانوں سے آج کی اس جشن کا آغاز۔ سب سے پہلے دعوت دوں گا آج کے بانی اس جشن کے برادر حسنین نقوی صاحب۔ حسنین بھائی آئیے، تشریف لائیے اور ہمیں اپنی خوبصورت منقبت سے نوازے۔ حسنین بھائی السلام علیکم، وعلیکم وعلیکم السلام، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ دلشاد بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ، جتنی آپ نے باتیں کرتا نہیں، میں اس کا اپنے آپ کو اس کا متحمل سمجھتا نہیں ہوں، لیکن آپ کی بڑی محبت اور نوازش ہے۔ بھائی آپ ہمیشہ اتنے خلوص سے ملتے ہیں کہ مجھے تو سچ مجھ بڑی شرمندگی ہوتی ہے، ویسے تو خوش رہیں آپ، سلامت رہیں۔ اللہم صلی علی محمد تمام شرکا کو امام زمانہ کی ولادت بہت بہت مبارک ہو، آپ کو مبارک ہو، آپ کو بھی مبارک ہو، اور سب کی تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ۔ اور میں ایک 4 مصروں سے جناب صدر کی اجازت سے ایک 4 مصروں سے آغاز کر رہا ہوں، اجازت ہے؟ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ۔ مدت سے ایک تڑپ ہے دل بے قرار میں، واہ واہ، مدت سے ایک تڑپ ہے دل بے قرار میں، پردہ اٹھا دوں یہ تو نہیں اختیار میں، واہ، پردہ اٹھا دوں یہ تو نہیں اختیار میں، میری نظر سے آپ کہاں جائیں گے حضور، میری نظر سے آپ کہاں جائیں گے حضور، آنکھیں بچھی ہوئی ہیں رہے انتظار میں۔ سبحان اللہ،
बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत اللهم صل على محمد وعلى محمد वज्जल फरजहू। इमाम ज़माना की पेश खिदमत एक मरहबत हाजिर है, एक सलवात और भेज दें दफा। اللهم صل على محمد وعلى मोहम्मद पढ़िए सब नादे अली सल्ले अला वो दर मिला। वाह पढ़िए सब नादे अली सल्ले अला वो दर मिला। अस्करी के घर से हमको दूसरा है दर मिला। अस्करी के घर से हमको दूसरा है दर मिला। वो मोहम्मद है मगर नजरों से पोशीदा हुआ। वो मोहम्मद है मगर नजरों से पोशीदा हुआ। जिसमें खाकी को खुदा से नूर का पैकर मिला। जिसमें खाकी को खुदा से नूर का पैकर मिला। और मस्त होकर मैंने एक नारा लगाया अल अजल। मस्त होकर मैंने एक नारा लगाया अल अजल। जब मुझे साकी से अपने बारवा सागर मिला। से अपने बारवा सागर मिला। वो नकाबे रुख उठाकर जलवा फरमा हो गए। वो नकाबे रुख उठाकर जलवा फरमा हो गए। देखने के वास्ते हमको नया मंजर मिला। देखने के वास्ते हमको नया मंजर मिला। वारिस कौले सुलूनी हो गया मिंबर नशी। वारिस कौले सलूनी हो गया मिंबर नशी। मुद्दतों के बाद फिर से साहिबे मिंबर मिला। के बाद फिर से साहिबे मिंबर मिला। जुल्फ़िकार हैदरी खींचे हुए तैयार था। जुल्फ़िकार हैदरी खींचे हुए तैयार था। खून के दरिया में हमको तैरता लश्कर मिला। खून के दरिया में हमको तैरता लश्कर मिला। बखिन बखिन कर रहे हैं सब फरिश्ते या इमाम। बखिन बखिन कर रहे हैं सब फरिश्ते या इमाम। दुर्जे नरजिस से तुम्हें एक कीमती गौहर मिला। नरजिस से तुम्हें एक कीमती गौहर मिला। मुझको अलवी तुमको सुफियानी क़यादत है नसीब। मुझको अलवी तुमको सुफियानी क़यादत है नसीब। जिसका जितना ज़र्फ है वैसा उसे रहबर मिला। जिसका जितना ज़र्फ है वैसा उसे रहबर मिला। डूबने का खौफ अब क़त्अन नहीं है कौम को। डूबने का खौफ अब क़त्अन नहीं है कौम को। आज हमको कश्ती-ए इस्लाम का लंगर मिला। आज हमको कश्ती-ए इस्लाम का लंगर मिला। और मक्ते से पहले का शेर है। फजल ये हसनैन का मुझ पर हुआ है दोस्तों। फजल ये हसनैन का मुझ पर हुआ है दोस्तों। 12वें की मनक़बत पढ़ने को ये मिंबर मिला। मनक़बत पढ़ने को ये मिंबर मिला। लिखा माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह माशाअल्लाह अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। बहुत खूब महसन भाई माशाअल्लाह जबरदस्त बहुत अच्छा बहुत अच्छे। अब मैं दावत दूंगा हमारे अगले दोस्त भाई। एक आखिरी शेर है। जी जी
مقطع تو پیش کر دیں. مقطع جی بسم اللہ بسم اللہ. مقطع تو پڑھ دیا نا آپ نے ابھی مقطع. چاہے مومن ہو یا منکر اے شکیل بے نوا، چاہے مومن ہو یا منکر اے شکیل بے نوا، آج کے اس دور میں جو بھی ملا مضطر ملا، آج کے اس دور میں سبحان جو اللہ. بھی ملا مستر ہے. واہ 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 واہ. بہت خوب بہت خوب. پڑھیے سب نادے علی صلی اللہ وہ در ملا، سبحان اللہ. عسکری کے گھر سے ہم کو دوسرا رہبر ملا. ماشاء اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. بہت بہت شکریہ. خوب. سبحان اللہ. جزاک اللہ. بہت خوبصورت کلام ماشاءاللہ. اب میں دعوت دوں گا ہمارے دوست ہمارے بھائی ڈاکٹر عباس زیدی صاحب کو تشریف لائیں اور اپنی منقبت سے ہمیں نوازیں. ڈاکٹر عباس زیدی صاحب. بر محمد و آل محمد صلوات. تمام حضرات کی خدمت میں مولا حضرت امام زمانہ کی ولادت مبارک ہو. آپ کو بھی بہت مبارک. بہت بہت شکریہ. اور تمام سامعین اور بزرگان کی اجازت سے خاص طور پہ جناب صدر اور راجہ سلطان صاحب کی توجہات چاہتے ہوئے 4 مصرے پہلے پیش کرتا ہوں اپنے تایا کی منقبت کے، اور اس کے بعد پھر ایک منقبت پیش کر دوں گا. ایک دفعہ اور درود بھیج دیں محمد و آل محمد. اللہم نہاں نظر سے دل میں سما رہا ہے کوئی، نہاں نظر سے دل میں سما رہا ہے کوئی، حقیقتوں کی فضا جگمگا رہا ہے کوئی. واہ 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 واہ. حقیقتوں کی فضا جگ مگا رہا ہے کوئی، وہی زمین کے متلے میں جس کے آدم تھے، وہی زمین کے متلے میں جس کے آدم تھے، اسی زمین میں مقطع سنا رہا اسی زمین میں مقطع سنا رہا ہے کوئی، نہاں نظر سے دل میں سما رہا ہے کوئی. اگر محمد و آل محمد صلوات. یہ جناب نایاب ہلوری صاحب کی منقبت ہے، تو مجھے بہت پسند ہے، تو میں نے کہا کہ آج آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں. ایک دفعہ اور درود بھیجیں بر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. توجہات کے طالب کہ امام وقت کا جو انتظار کرتے ہیں، امام وقت
کا करते हैं جو انتظار کرتے ہیں رسول اپنوں میں ان کا شمار کرتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ امام وقت کا اور چلے بھی کمال خدا خدا کے لیے واہ واہ چلے بھی کمال خدا خدا کے لیے کہ اب تو لوگ عقیدوں پہ وار کرتے ہیں سبحان اللہ بے شک بے شک واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ کہ اب تو لوگ عقیدوں پہ وار کرتے ہیں امام وقت کا اور جنون عشق میں تسبیح سیدہ کی طرح جنون عشق میں تسبیح سیدہ کی طرح تمہاری دید کے لمحے شمار کرتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 تمہاری دید کے لمحے شمار کرتے ہیں امام وقت کا اور حلال زادوں کی پہچان ہے کہ وقت سفر حلال زادوں کی پہچان ہے کہ وقت سفر ضرور ناد علی کا حساب کرتے ہیں کرتے ضرور ناد
علی کا حساب کرتے ہیں. واہ کرتے ہیں امام وقت کا اور جلائے بیٹھا ہوں پلکوں پہ اعتبار کے دی واہ واہ یہ دیکھنا ہے وہ کب اعتبار کرتے ہیں واہ واہ باس بھائی واہ سبحان اللہ. یہ دیکھنا ہے وہ کب اعتبار کرتے ہیں امام وقت کا. یہ 2-3 شعر ذرا تسلسل سے ہیں کہ صدائے غیب سے آئی کہ میرے ابا واہ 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 اللہ یہ مانا لوگ میرا انتظار کرتے ہیں اور مگر میں ان کے عریضے پہ کس طرح آؤں جو اپنے ہو کہ مجھے اشک بار کرتے ہیں جو اپنے لوگ مجھے اشک بار کرتے ہیں اور وہ لوگ سامنا کیسے کریں گے زہرا کا غم حسین میں جو کاروبار کرتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. غم حسین میں جو کاروبار کرتے ہیں یہ مقطع پیش کر رہا ہوں کہ تمہیں بتاؤ کہ یہ بات ٹھیک ہے نایا تمہیں بتاؤ کہ یہ بات ٹھیک ہے نایاب
جو کام میرے عبادت گزار کرتے ہیں کیا بات ہے صاحب، جو کام میرے عبادت گزار واہ کرتے ہیں امام وقت کا جو انتظار کرتے ہیں. جزاک اللہ جزاک محمد وآل محمد صلوات. اللہم صلی علی اللہم صلی علی محمد وآل محمد. ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت خوب بہت خوبصورت آواز. بہت خوبصورت انداز، خوبصورت کلام، جنون عشق میں تسبیح سیدہ کی طرح تمہاری دید کے لمحے شمار کرتے ہیں. واہ میں دعوت دوں گا. اس سے پہلے کہ دعوت میں اپنے اگلے منقبت خوان کو دوں، گزارش ہے سب سے کہ 5 یا 6 منٹ میں اپنا کلام گزارش پیش کریں، اور دعوت دوں گا جناب برادر عابد علی صاحب سے. عابد بھائی آئیں گے اور اپنا کلام پیش کریں. اللہم صلی علی محمد. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. آپ سب کو آج کے جشن کی بہت بہت مبارکباد. جناب صدر کی اجازت سے منقبت کے چند اشعار. ماشاءاللہ. بسم اللہ. بر محمد و آل محمد صلوات. اللہ مجھے لشکر مہدی سے ملا دے. آمین. اللہ مجھے لشکر مہدی سے ملا دے. ایسا نہ ہوا کا میرا حل من کی صدا دے. بہت خوب. واہ واہ واہ. نظروں میری لائی کے دیدار بنا دے. پردہ جو پڑا ہے میری آنکھوں پہ ہٹا دے. ہادی یہ زمان کا رخ پر نور دکھا دے. واہ واہ واہ. اللہ مجھے لشکر مہدی سے ملا دے. واہ واہ بھائی واہ. اسلام نظر آنے لگا چاک گریباں. آزادی سے پھرنے لگا پھر مرحب دوران. وارث کو محمد کے کوئی کیسے صدا دے. اللہ مجھے لشکر مہدی سے ملا دے. واہ واہ. شامل رہے لہجے صدا حرف صدا کا.
शमशीर तले में करूं कोई इबादत, ऐ काश मुझे फातिमा ज़हरा ये दुआ दे। वाह वाह अल्लाह मुझे लश्करे मेहदी से मिला दे। शबीर के अंसार में शामिल हो मेरा नाम, जो हुर का हो महशर में वही हो मेरा अंजाम। आके कदमे हजरते शबीर बना दे। अल्लाह मुझे लश्करे मेहदी से मिला दे। देखूं ना अगर उड़ते हुए पर्दाए गैब आए जो मेरे बाद यहाँ हज़रत हुज्जत, तुरबत में अबद कोई मेरा शान हिला दे। अल्लाह मुझे मेहदी से मिला दे। क्या बात है और मोहम्मद वाले मोहम्मद। माशाल्लाह आबिद भाई बहुत आला, हमेशा की तरह पुरस्कार बेहतरीन अंदाज़े बयान। अल्लाह ताला आपकी तौफीकात में इजाफा करे। क्या कहने आबिद भाई, ये हमारे मनकबत ख्वानों का जो पहला मरहला था वो इख्तिताम को पहुंचा। अब हमारे शोरा कराम तशरीफ लाएंगे, अपना काम खिलाएंगे, और इसके लिए मैं सबसे पहले अपना मुख्तसर सा कलाम और उसके लिए इजाज़त चाहूँगा आज के सदर मोहतरम डॉक्टर ज़फ़र तक़वी साहब से कि डॉक्टर साहब इजाज़त है तो मैं अपना कलाम पेश करूँ। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाह हुजूर। सलावत बर मोहम्मद वाले। ज़मीनो अर्श पे जश्ने विला जो जारी है, ज़मीनो अर्श पे जश्ने विला जो जारी है, ज़हूर वारिस मिंबर की ये तैयारी है, ज़हूर वारिस मिंबर की ये तैयारी है। क्या बात है, वाह वाह। सुने जो अमरे इलाही की बाज गश्त कहीं, सुने जो अमरे इलाही की बाज गश्त कहीं, चराग हक वो जलाने की बेकरारी है, चराग हक वो जलाने की बेकरारी है। इन्हीं के जिक्र से रोशन मेरे ये शाम सहर, इन्हीं के जिक्र से रोशन मेरे ये शाम सहर, अकीदतों का असर रूह दिल पे तारी है, अकीदतों का असर रूह दिल पे तारी है। शेर है, यही है प्यारे खुदा के रसूलो हैदर के,
यही है प्यारे खुदा के रसूल हैदर के, और इनसे प्यार की आदत खुदा को प्यारी है। वाह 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 और वाह, इनसे प्यार की वाह, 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 आदत खुदा को प्यारी है। बहुत खूब, बहुत खूब, वाह वाह वाह। इमाम असर की आमद अटल हकीकत है, इमाम असर की आमद अटल हकीकत है। खुदाए पाक को वादे की पासदारी है, खुदाए पाक को वादे की पासदारी है। करेंगे अदल जो नाफिज वो पूरे आलम में, करेंगे अदल वो नाफिज वो पूरे आलम में। खबर ये जाबिर व मुनकर पे ज़र्बे कारी है, वाह वाह वाह। खबर ये जाबिर व मुनकर पे ज़र्बे कारी है। रोज़े हश्र जो दरकार साहिबान मुझे, बरोज़े हश्र जो दरकार साहिबान मुझे। सनाए आले मोहम्मद से आबशारी है, सनाए आले मोहम्मद से आबशारी है। कलाम का एक शेर है मक्ते से पहले। जो जुल्म आले मोहम्मद पे डाए उम्मत ने, जो जुल्म आले मोहम्मद पे ढाए उम्मत ने। जमाने भर की फिजाओं में आहोजारी है, जमाने भर की फिजाओं में आहोजारी है। लगता है इमाम असर के दिलशाद ने जो वस्फ लिखे, वाह वाह वाह। असर के दिलशाद ने जो वस्फ लिखे। उन्हीं का खादिम ज़ाकिर और लिखारी है, उन्हीं का खादिम ज़ाकिर और लिखारी है। ज़मीनो अर्श पे जश्न विला जो जारी है, ज़हूर वारिस मिंबर की ये तैयारी है। बहुत खूब दिलशाद भाई, माशाल्लाह, खूबसूरत कलाम। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अब मैं दावत दूंगा हमारे बहुत अच्छे शायर मोहतरम जनाब इमदाद नकवी साहब तशरीफ लाएं और अपना कलाम पेश करें। जनाब इमदाद नकवी साहब। बहुत शुक्रिया दिलशाद साहब, बहुत जबरदस्त आपने कलाम सुनाया हमेशा की तरह तरन्नुम में, बहुत अच्छा। शुक्रिया। माशाल्लाह माशाल्लाह। मैं दिलशाद भाई जो आज कलाम लाया हूँ उसका मिसरा तरह है। क़यामत तक रहेगी इल्म की बारादरी कायम, क़यामत तक रहेगी इल्म की बारादरी कायम। ये इसके 14 अशार हैं। उससे पहले 4 मिसरे इमाम ज़माना की शान में पेश करता हूँ। जफर साहब सुनिएगा। अरीजा लिख के पानी के हवाले कर दिया मैंने, अरीजा लिख के पानी के हवाले कर दिया मैंने। भाई जो कहना था वही कागज पे सब का सब लिखा मैंने, वाह वाह। जो कहना था वही कागज पे सब का सब लिखा मैंने। निदा आई कि पहुंचेगी तुझे इमदाद मौला से, निदा आई कि पहुंचेगी तुझे इमदाद मौला से। अरीजा फौरन पहुंच जाता है मौला की बारगाह में। निदा आई कि पहुंचेगी तुझे इमदाद मौला से, किया शुक्र खुदा फिर खाक पे सजदा किया मैंने, किया शुक्र खुदा फिर खाक पे सजदा किया मैंने। दुरूद भेजे मोहम्मद वाले अच्छा ये मतला है इसका। रखी अल्लाह ने इस्लाम की बाराबरी कायम, रखी
اللہ نے اسلام کی باراوری قائم، حوادث سے بچانے کو کیے 12 علی قائم، حوادث سے بچانے کو کیے 12 علی قائم۔ بھئی ابو طالب نے احمد کی حفاظت یوں رکھی قائم کہ روزے ذوالعشیرہ سے رہی پیغمبری قائم، کہ روزے ذوالعشیرہ سے رہی پیغمبری قائم۔ خدا کا دین باقی ہے ابو طالب کی محنت سے، یہاں میں ہیں اذانیں اور نمازیں آج بھی قائم۔ بے شک بے شک۔ یہ شعر دیکھیے گا، یہ اس پورے کلام کا حاصل یہ ہے شعر، یہ مصائب کا شعر ہے۔ بہرحال بجھا رکھا تھا خیمے کا دیا شبیر نے لیکن، بجھا رکھا تھا خیمے کا دیا شبیر نے لیکن، رہی ایمان کی خیمے کے اندر روشنی قائم، رہی ایمان کی خیمے کے اندر روشنی قائم۔ اور درے آل پیمبر سے اجازت لے کے لکھتا ہوں، درے آل پیمبر سے اجازت لے کے لکھتا ہوں، دعا یہ ہے رہے اعزاز نسلوں میں میری قائم، الہی آمین، الہی آمین۔ دعا یہ ہے رہے اعزاز نسلوں میں میری قائم۔ یہ قائم سے دعا بھی ہے اور ہماری التجا بھی ہے۔ غم شبیر میں آہو بکا ہی تو مودت ہے، غم شبیر میں آہو بکا ہی تو مودت ہے، دعائے سیدہ سے ہے ہماری زندگی قائم، اور ہے شہر علم پیغمبر علی ہیں اس کا دروازہ، ہے شہر علم پیغمبر اچھا ہے ماشاءاللہ، علی ہیں بہت اس کا دروازہ، قیامت تک رہے گی علم کی 12 دری قائم، 12 طریقہ قیامت تک رہے گی۔ ہے شہر علم پیغمبر علی ہے اس کا دروازہ، قیامت تک رہے گی علم کی 12 دری تضمین ہے جناب، زبردست ماشاءاللہ، بہت اچھی تضمین ہے۔ شکریہ شکریہ۔ اسی کے ہاتھ میں دیں گے علی پروانہ جنت، اسی کے ہاتھ میں دیں گے علی پروانہ جنت، رہے گی آل احمد سے گر اس کی دوستی قائم، بے شک، رہے گی آل احمد سے گر اس کی دوستی قائم۔ اور یہ علمدار شہ ابرار کا قبضہ ہے دریا پر، علمدار شہ ابرار کا قبضہ ہے دریا پر، لہد کے پاس غازی کی ہے پانی کی تری قائم۔ واہ واہ واہ، کیا کہنے ہیں، اچھا استعارہ ہے، واہ واہ واہ، شکریہ شکریہ۔ لہد کے پاس غازی کی ہے پانی کی تری قائم، اور رہے ثابت قدم ساتھی شہ مظلوم کے سارے، نہ تھی لغزش بدن میں جب تلک تھی زندگی قائم، زمین کربلا لگتا ہے جنت کا کوئی ٹکڑا، رہے گی روزے شبیر کی تابندگی قائم۔ بھائی واہ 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 واہ، تابندگی قائم، کیا کہنے ہیں، سبحان اللہ۔ رہے گی روزے شبیر کی تابندگی قائم، یزیدیت کا کوئی نام لیوا تک نہیں باقی، حسینیت سے زندہ، حسینیت ہے زندہ اور اس کی برتری قائم، حسینیت ہے زندہ اور اس کی برتری قائم۔ آخری شعر ہے یہ مقطع سے پہلے کا، مکمل ہو گیا میرا کلام ان سے عقیدت کا، مکمل ہو گیا میرا کلام ان سے عقیدت کا، علی کے نام کی دل میں رہی
जलवा गरी कायम, जलवा गरी अली के नाम की, अली के नाम की दिल में रही जलवा गरी कायम। मक्ता देखिएगा, मिलेगी ता अबद इमदाद हमको हक से लाजिम है, मिलेगी ता अबद इमदाद हमको हक से लाजिम है, रहेगा सिलसिला अजरे रिसालत का यूं ही कायम, रहेगा सिलसिला अजरे रिसालत का यूं ही कायम, रखी अल्लाह ने इस्लाम की 12 वरी कायम, हादिस से बचाने को किए 12 अली कायम। वाह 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 माशाल्लाह भाई, बहुत आला, हमेशा की तरह बेहतरीन कलाम, बहुत आला। अल्लाह ताला सलामत रखे आपको। अब हमारे मोहतरम डॉक्टर गजनफर जाफरी साहब को मैं दावत दूंगा, अपना आए, अपनी तशरीफ लाएं, अपना कलाम सुनाएं। मोहतरम डॉक्टर गजनफर जाफरी साहब, सलावत बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। दिलशाद भाई माशाल्लाह, बैकग्राउंड बहुत अच्छा लगाए हैं आप। बहुत शुक्रिया मौलाना, आप तशरीफ फरमाएं। माशाल्लाह माशाल्लाह, बस कोशिश करता हूँ दिन की मुनासिबत से बैकग्राउंड लगा। बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा है माशाल्लाह, बड़ा प्यारा है। और 12 दरी का बैकग्राउंड है आपका। जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल शुक्रिया मौलाना, शुक्रिया। हमारे इमदाद साहब ने बहुत ही नायाब काफिया जो मैंने नहीं सुना आज तक, 12 वरी। वाह वाह, शुक्रिया शुक्रिया डॉक्टर साहब। जी देखिए, दिल तो है चाहता बहुत पढ़ने को, मगर पता नहीं कहाँ तक आवाज साथ देगी। बिस्मिल्लाह, अल्लाह मदद फरमाएगा इंशाअल्लाह। 4 क़तात की ज़हमत दूंगा। सीना हरदम फिगार रहता है, सीना हरदम फिगार रहता है, दिल बहुत बेकरार रहता है। सीना हरदम फिगार रहता है, दिल बहुत बेकरार रहता है। क्या कहूँ मैं कि आपका हमको किस कदर इंतजार। बेहतरीन बेहतरीन गजनफर भाई, बहुत अच्छा है, बहुत खिदमत है कि जमी को चूमता पलकों से आसमां देखा, जमी को चूमता पलकों से आसमां देखा, रवा था आबे रवा पर वो कारवां देखा, था आबे रवा पर वो कारवां देखा। शुक्रिया। इमामे असर को मौजों के दरमिया मैंने, इमामे असर को मौजों के दरमिया मैंने अरीज़े चुनते न जाने कहाँ कहाँ देखा। पलकों से आसमां देखा, जमी को चूमता पलकों से आसमां देखा, रवा था आबे रवा पर कारवां देखा। इमामे असर को मौजों दरमिया मैंने अरीज़े चुनते न जाने कहाँ कहाँ। बहुत अच्छा अरीज़ा चुनते जाने कहाँ कहाँ देखा, बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है। ये उस हदीस की भी तस्दीक हो गई है कि जो मौला एक वक्त में 40 जगह थे, तो अरीज़े न मालूम कहाँ कहाँ चुने होंगे इमाम ने। वाह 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 वाह, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। वाह वाह, बहुत प्यारी फिक्र है गजनफर भाई, बहुत अच्छी फिक्र है। वाह वाह वाह, मजा आ गया, माशाल्लाह माशाल्लाह, खिदमत है, बहुत खूबसूरत। आप लोगों की दुआओं के हवाले से माशाल्लाह, अल्लाह आपको सेहत अता फरमाए इंशाल्लाह, अल्लाह लहने दाऊदी अता फरमाए आपको। रख इख्तियार दिल को ना बेइख्तियार कर,
रख इख्तियार दिल को न बेख्तियार कर, आएंगे वो जरूर अभी इंतजार कर। बेशक बेशक आएंगे वो जरूर अभी इंतजार कर, देता है रोज सबको बशारत हयात की। देता है रोज सबको बशारत हयात की, सूरज किरण किरण को जमी पर उतार कर। सूरज किरण किरण को जमी पर उतार कर। तस्वीर उनकी मेरे तसव्वुर को दे खुदा। तस्वीर उनकी मेरे तसव्वुर को दे खुदा। है मेरी फिक्र पर्दे गैबत को पार कर। वाह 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 पर्दे गैबत को वाह वाह डॉक्टर साहब वाह सुभान अल्लाह। ये कसीदे के दो बड़ी मेहरबानी, ये कसीदे के दो तीन शेर पढ़ने की कोशिश कर रहा हूं। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। दर से हैदर के अता मदहा का दफ्तर होगा। दर से हैदर के अता मदहा का दफ्तर होगा। मेरे होठों पे अकीदत का समंदर होगा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और बहुत माजरत के साथ कि तकते रह जाएंगे सब जाकिरो आलिम उसको। रह जाएंगे सब जाकिरो आलिम उसको। बज़्म कायम में जो शायर सरे मिंबर होगा। तकते रह जाएंगे सब जाकिरो आलिम उसको। रह जाएंगे बज़्म कायम में जो शायर सरे माशाल्लाह। ये तो एक बार हो चुका इमाम रजा के जमाने में। सब ऊपर थे और सब नीचे थे। वाह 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 क्या खुला साहब माशाल्लाह सुभान अल्लाह। जलवाए तूर सरे फर्श मुकर्रर होगा। जलवाए तूर सरे फर्श मुकर्रर होगा। उनको देखेंगे तो दीदार पैगंबर होगा। बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है। और शिरज है कि एक इशारे ही में मिट जाएगा बातिल का गुरूर। एक इशारे ही में मिट जाएगा बातिल का गुरूर। एक हमले में धुआं कुफ्र का लश्कर होगा। और शिरज है कि जिसके होठों पे सदा नाराए हैदर होगा। जिसके होठों पे सदा नारे हैदर होगा। उसका घर खुल्द में हैदर के बराबर हैदरी माशाल्लाह डॉक्टर माशाल्लाह हैदर के बराबर एक काबे के नए दर पे है हैरत तुमको। एक काबे के नए दर पे है हैरत तुमको। दर पे हर खुल्द के लिखा हुआ हैदर होगा। और शेर है कि मैं छोड़ रहा हूँ सब शेर कि आपके हुस्न की तारीफ है दो लफ्जों में। आपके हुस्न की तारीफ है दो लफ्जों में। आप जब पर्दा उठाएंगे तो महशर होगा। और शेर है कि जो गदाए दरे औलादे पैगंबर होगा। जो गदाए
दर औलाद पैगंबर होगा, मर्तबा उसका फरिश्तों से भी बढ़कर माशाअल्लाह भाई, माशाअल्लाह, बेहतरीन कलाम। शेख क्या समझे भला कुव्वत शेर यज़दा, शेख क्या समझे भला कुव्वत शेर यज़दा, मिसले गुल दस्त पे जिसके दर खैबर होगा। और उसके रुख पर है फिदा खुल्द की हर एक बहार, उसके रुख पर है फिदा खुल्द की हर एक बहार, जिसका फर्जंद भी हम शक्ले पैगंबर मोहब्बत। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बहुत खूब। जज़ाकल्लाह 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 जज़ाकल्लाह। बड़े चुनीदा अशार हैं माशाअल्लाह। छोड़ दिए अशार तो बहुत थे, मैंने सब छोड़ दिए। और हमको क्या होगा भला गर्मी मैशर का ख्याल, हमको क्या होगा भला गर्मी मैशर का ख्याल, घर पे जब परचमे अब्बास दिलावर होगा। क्या यार, बस सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। चमकता अर्ज है कि मुतमईन कर गई एक मौज ये कहकर मुझको, मुतमईन कर गई एक मौज ये कहकर मुझको, जो भी लिखा है अरीजे में गजनफर होगा। ये काफिया रह गया था, ये काफिया रह गया था, बहुत उम्दा। मुतमईन कर गई मौज ये कहकर मुझको, ये लिखा है अरीजे में गजनफर होगा। माशाअल्लाह डॉक्टर साहब बहुत आला। इमाम असर को मौजों के दरमियान मैंने फरीज़े चुनते न जाने कहाँ कहाँ देखा। वाह माशाअल्लाह। दिलशाद भाई इधर एक मिनट के लिए डॉक्टर साहब आपसे इजाजत लेके मैं एक पैगाम देना चाह रहा था। मौलाना रेहान साहब, रेहान हैदर साहब, जी जी अस्सलाम वालेकुम। ये आपने जिक्र किया था हसन जाफर बिलग्रामी का पिछली मर्तबा। तो उनके बड़े भाई का अभी हसन बाकर बिलग्रामी का इंतकाल हो गया है, शायद आपको पता हो। तो आप उनको चाहें तो उनके साथ आप कर लीजिएगा फोन करके ताज़ियत कर लीजिएगा। अभी उनका 40वां हुआ है। मैं आज कॉल कर लेता हूँ। अल्लाह गरीब की रहमत करे। वो अभी 40वां हुआ उनका एक हफ्ते पहले। तो मुझे मालूम नहीं हो सका जी। हाँ बीमार थे। खुदा गरीब की रहमत कर फरमाए इंशाअल्लाह। दुआ कीजिए, अल्लाह गरीब की रहमत करे। बहुत शुक्रिया आपका जनाब, बहुत शुक्रिया शुक्रिया आपका। अल्लाहुम्मा सल्ली अला। आखिर में इस जश्न के आखिर में मैं इस जश्न के सदर मोहतरम क़िबला डॉक्टर ज़फ़र तक़वी साहब से गुजारिश करूंगा, आए और अपना कलाम सुनाएं। डॉक्टर ज़फ़र तक़वी साहब। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। भाई माशाअल्लाह बहुत ही उम्दा निज़ामत है आपकी। साहब आपकी बातें सुने बगैर हम कसीदा ये मकासिदा पूरा नहीं कर सकते। क्या आप जाहिर है कि मुझसे कह दिया उन्होंने, लेकिन ये कि अगर आप कुछ कहना चाहें खास तौर से इमाम ज़माना के सिलसिले में। जी बिल्कुल जनाब अली तमाम मोमिनीन और मोमिनात को 265 हिजरी से लेके और ता क़यामत इंतजार है। बेशक मेरा ये कलाम इंतजार का नहीं है, मेरा कलाम है कि इमाम गायब क्यों है।
यानी गायब हुए क्यों, तो उसके चंद मिसरे हैं, ये ब्लैंक वर्स है डॉक्टर साहब की इजाजत से। इरशाद। कोई भी शख्स जमाने में ना ऐसा होगा, वाह, कोई भी शख्स जमाने में ना ऐसा होगा, छोड़ दे अपना वतन और कोई मजबूरी ना हो, छोड़ दे अपना वतन और कोई मजबूरी ना हो, और तंग इतना किया इस शहर से उस शहर फिरे, पुष्ट दर पुष्ट मुसाफिर रहे बेजात फिरे, और नबिये हक के लिए तंग जमीने मक्का, और बिनते सरदार के रोने की जगह पर कदगन, बिनते सरदार की रोने की जगह पर कदगन है उस फातह खैबर के गले में रस्सी, हसने सब्ज कबा को दिए मसमूम अंगूर, और शब्बीर को बेजुर्म खता कत्ल किया, तौक पहनाया गया आबिद साजिद के लिए, और बाकरो जाफर सादिक को किया तंग इतना, और काजिम को रखा कैद में ता हद हयात, हर जहर दिया, और फिर जहर दिया उसको जो था ऐन रजा, और फिर जहर दिया उसको जो था ऐन रजा, क्या किया तुमने नकी और तकी जैसों के साथ, और खामोश किया तुमने हसन को बेवक्त। अरे फिर भी पूछे हो कि क्यों गैबत में है मेरा हादी, और बाप सब सिद्क सफा के किए तुमने खुद बंद, बाप सब सिद्क सफा के किए तुमने खुद बंद, गैबत कुबरा न करता तो भला क्या करता, गैबत कुबरा न करता तो भला क्या करता। मेरा हादी, मेरा रहबर, वो वली हक का इमाम, बेशक अब सुनो मेरी सुनो, हक की सुनो, फिर से सुनो, आएगा आज नहीं कल तो जरूर आएगा, आएगा आज नहीं कल तो जरूर आएगा। मेरा हादी, मेरा रहबर, वो वली हक का इमाम, हाथ में लेके दो धारी, हाथ में लेके वो निकलेगा दो धारी तलवार, तुमसे आबा से तुम्हारे वो करेगा बेबाक, ले सकीफा से हिसाब आज तलक मांगेगा, ले सकीफा से हिसाब आज तलक मांगेगा। सारे शद्दादों से नमरूदों से फिरौनों को, सारे शद्दादों को नमरूदों को फिरौनों को उस घड़ी याद दिलाएगा सितम सब उनको। जालिमों जाबिरो सफाक तहे तेग होंगे, हाथ में हक का अलम लेके वो आगे आगे, फौज दर फौज नबी और वली साथ होंगे। हाँ जरा 3 लाइनें गौर से सुने। हाँ मगर एक इजाफा मैं किए देता हूँ, हाँ मगर एक इजाफा मैं किए देता हूँ, ऐ मुहिब्बान अली और मुहिब्बान हुसैन, तुम भी किरदार व अमल को जरा बेहतर कर लो, तुम भी किरदार व अमल को जरा बेहतर कर लो, साथ चलने के लिए अपनी बख्शिश के लिए दुरूद भेजिए। जो मुझे लुकनत होती वो मेरी बसारत की बात है, बड़ी मुश्किल से बच्चे ये अरेंज करके सलामत रखें आप। बहरहाल बहुत आला जनाब।
اب ڈاکٹر صاحب سے گزارش ہے کہ وہ اپنا کلام سنائے. ڈاکٹر ظفر تقی صاحب. آپ سب حضرات کو جشن ولادت امام زمانہ مبارک ہو. آپ کو یہ بھائی دلشاد صاحب آپ کے نظامت میں مداخلت نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن یہ کہ کبھی کبھی صدر جو ہوتا ہے وہ کچھ اپنی طرف سے بھی کچھ چیزوں کا کو ایڈ کر دیتا ہے. اور سبحان اللہ. جی جی بالکل بالکل. یہ ماشاءاللہ بڑے آج کا یہ سلسلہ بہت ہی اچھی طرح سے ہو رہا ہے، اور ہمارے امداد صاحب نے اور آپ نے خود ارشاد صاحب اور ہمارے بانی اور آرگنائزر ہمارے، انہوں نے بھی بڑی اچھے کلام ارشاد کیے. میرا سلسلہ یہ ہوتا ہے کہ قصیدہ جب ہوتا ہے تو اس میں صرف قصیدے کے اشعار ہوتے ہیں، اور جب سلام ہوتا ہے تو اس میں سلام کے ہوتے ہیں. تو میری کوشش سبحان اللہ سبحان اللہ. میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ میں جیسا موقع ہو اور جس کے لیے ہو اس کو میں پڑھوں. کوشش ہے میری، آپ ملاحظہ کریں. بسم اللہ حضور. بسم اللہ. ذرہ ذرہ، اور مجھے خوشی ہے کہ مولانا تشریف رکھتے ہیں کہ چلے گئے. مجھے تو میں بڑا خوش تھا کہ مولانا بھی آج بالکل ابھی وہ ظاہر ہوئے تھے ابھی. بالکل مطلب ذرہ ذرہ وجد خالق میں ہے ایسا مدحقاں. ذرہ ذرہ ملاحظہ ہو، ذرہ ذرہ وجد خالق میں ہے ایسا مدحقاں، جھومتے ہوں جیسے خوشیوں میں زمین و آسماں. تمہید کے ایک دو اشعار ہیں. ذرہ ذرہ وجد خالق میں ہے ایسا مدحقاں، جھومتے ہوں جیسے خوشیوں میں زمین و آسماں. رب نے بھیجا ہے جہاں میں آخری فرما روا. رب نے بھیجا ہے جہاں میں آخری فرما روا، جس کو خالق نے عطا کی ہے حیات جاویداں. رب نے بھیجا ہے جہاں میں آخری فرما روا، جس کو خالق نے عطا کی ہے حیات جاویداں. اور مذہب وسطی و تعلیم مساوات، مذہب وسطی و تعلیم مساوات اور علم. مذہب وسطی و تعلیم مساوات اور علم، آسیوں کو راہ دکھلانے کا میر کارواں. آسیوں کو ہم ایسے آسیوں کو راہ دکھلانے کا میر کارواں. اور ہو مبارک بزم کو مولا کا یہ جشن سعید. ہو مبارک بزم کو مولا کا یہ جشن سعید، جو ابد تک متقی کے ہیں امیر پاسباں. جو ابد تک ہیں، ابد تک ہیں جو ابد تک متقی کے ہیں امیر پاسباں. اور یہ مطلع ثانی ہے. گلشن ایماں میں پھیلا نور وحدت کا سما. گلشن ایماں میں پھیلا نور وحدت کا سما، مہدی دین آ گیا آیا امام انس و جاں. گلشن ایماں میں پھیلا نور وحدت کا سما، مہدی دی آ گیا آیا امام انس و جاں. اور خانہ نرجس روشن
ہے مسرت چار سو. ملاحظہ ہو, خانہ نرجس ہے روشن ہے مسرت چار سو, اور نور چشم عسکری ہے رونق ارض و سما. واہ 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 واہ. خانہ نرجس ہے روشن ہے مسرت چار سو, اور نور چشم عسکری ہے رونق ارض و سما. اور ملاحظہ ہو یہ شعر قائم آل ابا اور یادگار پنجتن. واہ قائم امداد صاحب, قائم آل ابا اور یادگار پنجتن, کعبہ صدق وفا درس ہدایت کا نشان. قائم آل ابا اور یادگار پنجتن, کعبہ صدق وفا درس ہدایت کا نشان. بہت خوب بہت خوب. اور آخری شعر ہے مراد صاحب, مانیے قرآن ہوگا, مانیے قرآن ہوگا ہر عمل میں جلوگر. مانیے قرآن ہوگا ہر عمل میں جلوگر, اور مشعل راہ ہدایت جس سے چمکے گا جہاں. واہ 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 ڈاکٹر صاحب, واہ مردف کلام ہے, بہت عمدہ, ماشاء اللہ. مانیے قرآن ہوگا ہر عمل میں جلوگر, اور مشعل راہ ہدایت جس سے چمکے گا جہاں. اور مقطع ملاحظہ ہو, ابد تک کفر جب بھی سر اٹھائے گا ظفر. ابد تک کفر جب بھی سر اٹھائے گا ظفر, غیب سے ہم کو عطا ہے لشکر دی کا نشان. اب ابد تک کفر جب بھی سر اٹھائے گا ظفر, غیب سے ہم کو عطا ہے لشکر دی کا نشان. ذرہ ذرہ وجد خالق میں ہے ایسا مدح خاں, جھومتے ہوں جیسے خوشیوں میں زمین و آسمان. سلوات. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ڈاکٹر ظفر تقوی صاحب بہت عمدہ. گلشن ایمان میں پھیلا نور وحدت کا سما, واہ مہدی دی آ گیا آیا امام انس و جاں. بہت اعلیٰ, ماشاء اللہ ماشاء اللہ, بہت اعلیٰ. اور اس کے ساتھ ہی ہم آج کے اس جشن کا اختتام کرتے ہیں, اور میں اب زیارت کے لیے دعوت دوں گا اپنے محترم دوست بھائی ڈاکٹر قمر عابدی صاحب, وہ آئیں اور آج کی زیارت پڑھائیں. ڈاکٹر قمر عابدی صاحب. ورحمۃ اللہ جمیعا. تو حضرات کی خدمات میں سلام عرض ہے. اس جشن بامسرت ولادت امام زمان کی مبارک ہو آپ سب حضرات کو. بہت شاندار جشن رہا الحمدللہ. یہ تیسرا جشن ان سیریز ہے. اللہ سلامت رکھے اور تمام شرکا کو, اور خصوصاً ڈاکٹر غضنفر جعفری صاحب کو صحت کاملہ عطا ہو کہ وہ تشریف لاتے. سرکار آپ بھی تشریف لاتے ہیں, ایک رونق سی محسوس ہوتی ہے. اللہ کو ہمیشہ سلامت رکھے. مولا کے میں آپ سب حضرات کی طرف سے, اپنے والدین, میری طرف سے, جملہ مومنین مومنات کی طرف سے زیارت پڑھنے کا شرف حاصل کرتا ہوں. خصوصاً بانی جشن حسنین نقوی صاحب کے مرحومین کی جانب سے انشاءاللہ قربتاً اللہ, اور دعائے فرض سے شروع کرتا ہوں, اور انشاءاللہ استخاذہ پر ختم کریں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ. متوجہ. الہی عظم بلاء وبرح الخطاء وانکشف القطاء وانقطع الرجاء
وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في شدة ورقة. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنها بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب. یا محمد یا علی یا علی یا محمد اکفیانی فإنکما کافیان وانصرانی فإنکما ناصران. یا مولایا یا صاحب الزمان الغوث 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 ادرکنی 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 الساعة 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 على جل على جل على جل يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أنصارك المستشهدين مع الجميع ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك أيها العبد الصالح المطيع لله ولرسوله، السلام عليك يا أبو الفضل العباس ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن حسين الشهيد، السلام عليك أيها الشهيد وابن الشهيد، السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم. لعن الله متى قتلتك ولعن الله متى ظلمتك ولعن الله متى سمعت بذلك رضيت به. السلام عليك يا غريب الغرباء، السلام عليك يا مغيث الشيا وزوار في يوم الجزاء، السلام عليك يا علي بن موسى الرضا، السلام عليك وعلى آبائك السبعة وأبنائك الأربعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب أسرب الزمان، الأمان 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 من فتنة الزمان. السلام عليك يا إمام زماننا هذا، عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. سب مل کے انشاءاللہ. اللہم صل ولیک الحجۃ ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وناصرا قائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللہ آپ سب کی عبادت قبول فرمائے. اللہم صلی اللہ. ماشاء اللہ ڈاکٹر صاحب، جزاک اللہ. ماشاء اللہ. کے ساتھ ہی آج کی اس مجلس، اس جشن کے اختتام سے پہلے میں دعوت دوں گا اپنے دوست بھائی اپنے حسنین نقوی صاحب سے آئیں اور اپنے الوداعی کلمات سے حسنین نقوی صاحب. جی شکریہ دلشاد بھائی. میں سب سے پہلے تو تمام شرکاء کا بہت مشکور ہوں کہ ان کی تشریف آوری کا کہ سب نے کثیر تعداد میں شرکت کر کے محفل کو رونق بخشی، اور خصوصی طور پہ میں محترم جناب سلطان مراد صاحب بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اس بابرکت محفل کی صدارت فرمائی اور بہترین کلام سے نوازا. اس کے علاوہ ہمارے سینئر شاعر جناب ڈاکٹر ظفر تقوی صاحب، امداد نقوی صاحب، اور اس کے علاوہ منقبت کے لیے ہمارے عباس بھائی اور عابد بھائی، جن کا میں فین بھی ہوں. انہوں نے بہت اچھی منقبت پڑھائی.
اور میں سب کا بہت شکر گزار ہوں، اور خاص طور پہ غضنفر بھائی کا کہ انہوں نے ایک پلیٹ فارم ہم لوگوں کو پرووائڈ کیا ہے کہ جو گھر کے آرام دہ ماحول میں دنیا کے کسی بھی کونے میں سے شرکت کر کے استفادہ حاصل کرتے ہیں اور ثواب حاصل کرتے ہیں. اور آخر میں مطلب ناٹ دا لیسٹ ہمارے دلشاد بھائی جنہوں نے بہترین نظامت کی اور ساتھ ہی ساتھ اپنے بہترین کلام سے بھی نوازا. بہت شکریہ تمام حضرات کا بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ. جزاک اللہ جزاک اللہ. میں سلطان مراد بول رہا ہوں. اگر یہ میری بات نہ ہوتی، صدارت جناب مستطاب ڈاکٹر ظفر تقوی صاحب کی تھی. میں اس میں ایک ادنا شریک تھا. اسی کے لیے عرض کر رہا ہوں اللہ تعالیٰ تقوی صاحب کو درجات کو بلند کرے دنیا اور بڑی بہت شکریہ. اور دلشاد صاحب نے دلشاد کر دیا ہے. کوئی شک نہیں ہے. ماشاءاللہ بہت شکریہ. بہت عزت افزائی کا. اللہ سب کو سلامت رکھے اور ہمیشہ یہی رونقیں لگتی رہیں اور آپ اسی طرح شامل ہوتے رہیں. کیجیے کہ ڈاکٹر غضنفر جعفری صاحب جلد از جلد اپنے نارمل روٹین پہ آ جائیں اور اسی کر و فر سے کراری آواز کے ساتھ پڑھنا شروع کریں. شکریہ. میری طرف سے غضنفر صاحب آپ اسی طرح سے قصیدوں کا سلسلہ سلام کا سلسلہ کرتے رہیں جس سے ہم لوگوں کو جزا کا موقع ملے. بالکل بالکل. دیکھیے جب آپ مسالمہ کا اور مقاصد کا انتظام کرتے ہیں، طرح ہو یا نہیں ہو، میری کوشش ہوتی ہے کہ میں لکھوں اور الحمدللہ جو بھی ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ جو میں لکھوں اس کو امام قبول کریں اور اس سے میں بچتا ہوں. اور یہ آپ کو کریڈٹ جاتا ہے غضنفر صاحب. آپ کے بے شک بے شک بے شک بے شک 100%. جزاک اللہ. اور آپ کے دلشاد صاحب نے ماشاءاللہ بہت اچھی نظامت. بہت اچھی نظامت. سب دوستوں کا بہت شکریہ. سب سلامت. دلشاد کر دیا آج. جی شکریہ. ایک منٹ دلشاد بھائی. جی میں بھول گیا کہ جو ہمارے پروگرام کا ابتدا اور اختتام ہوتا ہے جس میں ڈاکٹر ظفر اپنے ظہیر جعفری اور اس کے لیے زیارت کے لیے ڈاکٹر قمر عبدی صاحب کا بھی میں بہت بہت شکر گزار ہوں کہ وہ ہمیشہ کی طرح اس دفعہ بھی انہوں نے خدمت کر رہے ہیں. بالکل بالکل بالکل. اللہ تعالیٰ ان کو بھی سلامت رکھے، سب کی دعائیں قبول کرے. تو اجازت اب سب سے. اب سب خوش رہیں، سلامت رہیں. انشاءاللہ پھر اگلی جمعرات کو اسی طرح پھر شب جمعہ کے پروگرام میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ. اللہ حافظ. خدا حافظ.